बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फ़हीम अख्तर, एक नए व्लॉग के साथ हाजिर खिदमत हूं। नाज़रीन, अडियाला जेल से आज इमरान खान साहब ने एक बार फिर हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर बड़े सख्त किस्म के वार किए हैं और कुछ खुले और बड़े अहम किस्म की उन्होंने चैलेंज भी किया है इस्टेब्लिशमेंट को और हुकूमत को। इसके साथ साथ मुज़ाकरात का जो सिलसिला हुकूमत के साथ चल रहा है उसको भी मशरूत कर दिया है और जो हुकूमत की एक चाल थी उसको भी इमरान खान ने उलट करके हुकूमत के खिलाफ कर दिया है। इमरान खान साहब की वकला के साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो लीडरशिप है उनके साथ मुलाकात हुई और इस मुलाकात में इमरान खान साहब ने बड़ी अहम किस्म की जो हिदायत हैं वो दी हैं। पहले जो इमरान खान साहब की गुफ्तगू है वो आपके साथ शेयर करते हैं। सबसे अहम मामला था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और वफाकी हुकूमत के दरमियान जो मुज़ाकरात चल रहे हैं। इन मुज़ाकरात का जो दूसरा दौर हुआ था 2 जनवरी को, उस मीटिंग में ख़ुद हुकूमत के जो मुज़ाकराती कमेटी के तर्जमान है इरफान सदीकी साहब, उन्होंने 7 बार इमरान खान साहब का नाम लेकर ये कहा था कि जो पीटीआई की मुज़ाकराती कमेटी है वो इमरान खान साहब से मुलाकात करेगी और इस मुलाकात के बाद मुज़ाकराती कमेटी का दोबारा इजलास जो है वो होगा। अब 2 आज 7 है जनवरी, 5-6 दिन गुजर चुके हैं लेकिन तहरीक इंसाफ की मुज़ाकराती कमेटी की इमरान खान साहब तक रसाई जो है वो नहीं दी गई। मुज़ाकराती कमेटी के सरबराह उमर अयूब हैं पीटीआई के, उनको मुलाकात की इजाज़त नहीं मिली। सीएम के पीके को भी मतलब उस कमेटी का हिस्सा हैं। असद कैसर उस कमेटी में शामिल हैं, साहबजादा हामिद रज़ा शामिल हैं और जो अल्लामा राजा नासिर अब्बास हैं और सलमान अकरम राजा ये और हामिद खान साहब मुज़ाकराती कमेटी में शामिल हैं, लेकिन इनकी मुलाकात इमरान खान साहब से नहीं करवाई गई। और तहरीक इंसाफ अब ये कह रही है कि जब तक मुलाकात नहीं कराई जाती इमरान खान साहब से एक प्राइवेट तौर के ऊपर जिसके अंदर किसी किस्म की कोई रुकावट नहीं होगी, तब तक जो है वो बातचीत का जो तीसरा दौर है वो नहीं चलेगा। तो इस सिलसिले में जो आज की मुलाकात थी वो बड़ी इंपॉर्टेंट थी, क्योंकि पहले जो खबरें आ रही थी वो ये आ रही थी कि इमरान खान साहब किसी भी वक्त ये ऐलान कर देंगे कि हुकूमत के साथ जो मुज़ाकरात हैं वो हम बिल्कुल नहीं करेंगे और मुज़ाकरात का सिलसिला ख़त्म कर देंगे, क्योंकि मुज़ाकरात से तहरीक इंसाफ को तो अभी तक कुछ नहीं मिला, लेकिन हुकूमत को जो 26 नवंबर 2024 का वाक़या है, जो सानिया है जिसके अंदर तहरीक इंसाफ के कई लोग शहीद और ज़ख्मी हुए, कई लापता हुए, उसके ऊपर जो इंटरनेशनल प्रेशर है उसको कम करने के लिए हुकूमत इस सारे प्रोसेस को इस्तेमाल कर रही है। तो आज की जो मुलाकात थी वो इसलिए भी बड़ी इंपॉर्टेंट थी। बैरिस्टर गौहर साहब, सलमान अकरम राजा और जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला हैं उन्होंने खान साहब से मुलाकात की और बाद में जो मीडिया से गुफ्तगू की गई और उस गुफ्तगू में बैरिस्टर गौहर ने कहा कि इमरान खान साहब ने कहा है कि तहरीरी मुतालबात भी दे दिए जाएं हुकूमत को और मुज़ाकरात का सिलसिला भी जो है वो जारी रखा जाए। तो इस बात की तस्दीक करने के लिए मैंने तहरीक इंसाफ के चंद वकला से रब्ता किया, बात की और जो चीज़ें सामने आई हैं वो काफ़ी हद तक तब्दील हैं, काफ़ी हद तक उसका जो पस मंज़र है वो अलग है और जो दावा किया गया है गौहर खान साहब की जानिब से वो थोड़ा सा हट के है। सबसे पहली बात तो ये कि इमरान खान साहब ने इन मुज़ाकरात को मशरूत कर दिया है। पहले गैर मशरूत बात की जा रही थी, लेकिन इमरान खान साहब ने कहा कि अब मामलात जो हैं वो हुकूमत की जानिब से गैर संजीदा ज़ाहिर किए जा रहे हैं और उनके जो मकासद हैं वो कुछ और हैं। मकसद इनका ये कि 26 नवंबर वाले मामले और सानिया को लेकर जो आलमी दबाव है या जो प्रेशर इस वक्त बना हुआ है उसको कम किया जा सके और उसमें यह कहा जाए कि तहरीक इंसाफ के साथ तो हमारी इंगेजमेंट जो है वो चल रही है, तो ऐसी सूरत हाल के अंदर हम किस तरीके से आगे बढ़ेंगे। तो इस सिलसिले में इस चीज़ को रोकने के लिए ये मुज़ाकरात का सिलसिला शुरू किया गया। और दूसरा जो एक बड़ी चाल थी हुकूमत की कि तहरीक इंसाफ से हम तहरीरी तौर पर जो मुतालबात हैं वो ले लेंगे और जब वो तहरीरी तौर पर मुतालबात हम हासिल कर लेंगे तो फिर हम पब्लिकली ये बात कहेंगे कि देखें इमरान खान तो एनआरओ मांग रहा है हमसे, इमरान खान तो अपने बाहर आने के लिए ये तहरीरी तौर पर डिमांड्स दे रहा है। तो ये एक प्लान था। तो अब इमरान खान ने कहा है कि 9 मई 2023 और 26 नवंबर 2024 के जो वाक़यात हैं इनकी तहकीकात के लिए जब तक जुडिशल कमीशन तश्कील नहीं दिया जाता तब तक मुज़ाकरात जो हैं वो बेमानी हैं और इन मुज़ाकरात को भी इमरान खान ने इसके साथ ही मशरूत कर दिया है। फिर उन्होंने कहा कि हुकूमत मुज़ाकरात के लिए गैर संजीदा है। अगर हुकूमत संजीदा होती तो ये जो मुज़ाकराती कमेटी है उधर तक उसकी रसाई देती। मुज़ाकराती कमेटी तक भी रसाई नहीं दी गई, मुलाकात तक नहीं करने दे रहे
اور اگر جب تک پی ٹی آئی کی مذاکراتی کمیٹی کی عمران خان نے کہا کہ میرے ساتھ ملاقات نہیں ہوتی، تب تک کوئی مذاکرات نہیں ہوں گے اور نہ ہی کوئی میٹنگ ہوگی۔ تحریری مطالبات کے اوپر بھی جب بیرسٹر گوہر کی جانب سے کہا گیا کہ حکومت کی جانب سے یہ ڈیمانڈ کی جا رہی ہے، اور سلمان اکرم راجہ نے بھی یہی کہا کیونکہ خود سلمان اکرم راجہ صاحب مذاکراتی کمیٹی کا حصہ ہیں، تو اس کے جواب میں عمران خان نے کہا کہ تحریری مطالبات دینے میں کوئی مسئلہ نہیں ہے، کوئی پرابلم نہیں ہے، لیکن بات یہ ہے کہ ان تحریری مطالبات کا وہ مس یوز کریں گے، پولیٹیکلی فائدہ اٹھانے کی کوشش کریں گے اور اپنا بیانیہ بنانے کی کوشش کریں گے۔ دیکھیں تحریک انصاف والے جو ہیں یا پھر عمران خان جو ہیں وہ تحریری طور پر حکومت سے اپنی رہائی مانگ رہے ہیں۔ تو انہوں نے کہا کہ اس کے جواب میں، جو کہ بیسیکلی حکومت کی یہ چال بھی تھی کہ حکومت بھی مطالبات جو ہے وہ تحریری طور کے اوپر دے کہ تحریک انصاف سے وہ پھر کیا چاہتی ہے، تاکہ پھر بیلنس ہو اور اس کے بعد پھر معاملات جو ہیں وہ آگے بڑھیں۔ اب جو تحریک انصاف کی جانب سے مذاکرات کے جواب میں یا پھر جو تحریری طور پر ڈیمانڈز جو پی ٹی آئی کی ہیں، ظاہر ہے ڈیمانڈز دو ہی بڑی ہیں، جس کو سی بی ایمز کہا جا رہا ہے کہ مذاکرات کے اعتماد کو بڑھانے کے لیے جو میئرز ہوتے ہیں، جسے سی بی ایمز کو جیسے کانفیڈنس بلڈنگ میئرز کہتے ہیں، یہ اس ضمن میں ہے۔ تو اب جو ڈرافٹ تیار کیا جائے گا وہ بڑا امپورٹنٹ ہوگا کہ وہ کس طریقے سے ڈرافٹ تیار کیا جاتا ہے، اور دو ہی بڑی ڈیمانڈز ہیں۔ ایک تو جو تحریک انصاف کے ورکرز ہیں جو کہ اسیر ہیں، جیلوں کے اندر ہیں اور ان کے اوپر کوئی چارج نہیں ہے یا پھر کوئی انویسٹیگیشن نہیں ہو رہی، ان کو رہا کیا جائے، اور پھر دوسرا ہے کہ 9 مئی 2023 اور 26 نومبر 2024 کے واقعات کے اوپر جوڈیشل انکوائری کمیشن بنایا جائے، جو کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے 3 سینئر موسٹ ججز کے اوپر مشتمل ہو۔ تو یہ تو وہ ڈیمانڈز ہیں۔ حکومت کی جانب سے تو یہی کہا جا رہا ہے کہ ہماری فی الحال کوئی ڈیمانڈ نہیں ہے، لیکن عمران خان کہہ رہے ہیں کہ وہ ڈیمانڈ بھی دیں۔ دوسرا جو انٹرسٹنگ اور بڑا معاملہ تھا وہ جو شہداء جو افواج پاکستان کے ہیں شہداء، ان کے خلاف ایک منظم کمپین جو ہے وہ شروع کی جا رہی تھی اور اس کا لنک پی ٹی آئی کے ساتھ کیا جا رہا تھا کہ دیکھیں تحریک انصاف کے جو لوگ ہیں وہ یہ کر رہے ہیں۔ تو اس کی بھی عمران خان صاحب نے مذمت کی اور یہ کہا کہ جو بھی شہداء کے خلاف اس طریقے سے مذموم قسم کی کمپین یا مہم چلاتا ہے، ہم ان کے خلاف ہیں، ہم اس کی مذمت کرتے ہیں، اور ان کا پاکستان تحریک انصاف سے کسی قسم کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ پھر یو اے ای کے صدر پاکستان آئے، وہ ظاہر ہے پرائیویٹ ٹور کے اوپر آتے ہیں۔ یہ بڑی انٹرسٹنگ بات ہے کہ دنیا یو اے ای میں گھومنے جاتی ہے اور وہ پاکستان یعنی کہ رحیم یار خان کے علاقوں میں آتے ہیں۔ اس کے اوپر عمران خان نے کہا کہ یو اے ای کے ساتھ ہمارے اچھے برادرانہ تعلقات ہیں، وہ ہر مشکل وقت میں پاکستان کے وہ ساتھ رہے ہیں۔ لاکھوں پاکستانی اس وقت بھی یو اے ای میں ملازمتیں کر رہے ہیں، کوئی وہاں پر رہتے بھی ہیں۔ تو اگر یو اے ای کی حکومت کو لے کر یا پھر ان کی ریاست کو لے کر کچھ لوگ اگر مہم چلا رہے ہیں تو ان کا بھی تحریک انصاف سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ بشرا بی بی کے خلاف جو کہ اہلیہ ہیں عمران خان صاحب کی، ان کے حوالے سے بھی کچھ کمپین کی جا رہی تھی، تو اس کے اوپر بھی عمران خان نے کہا کہ جو تحریک انصاف کے رہنما ہیں ان کے اوپر جو تنقید ہوتی ہے اس کا جواب دیں اور بشرا بی بی کو ڈیفینڈ کریں۔ وہ میری اجازت کے بغیر کوئی بھی کام جو ہے وہ پرسنل کیپیسٹی میں نہیں کر رہی۔ اس کے علاوہ لاپتہ افراد والا جو معاملہ ہے، 26 نومبر کے بعد جو تحریک انصاف کے ورکرز لاپتہ ہوئے ہیں، اس کے اوپر بھی انہوں نے کہا کہ اس معاملے کو دبانا نہیں چاہیے، اس معاملے کو مسلسل ہائی لائٹ کیا جائے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو عوامی ایشوز ہیں، جو کسانوں کے معاملات ہیں، یا مہنگائی، بے روزگاری بڑھتی جا رہی ہے، جو معاشی طور پر حکومت کی کمزوریاں ہیں یا پھر ناکامیاں ہیں، ان کو ہائی لائٹ کریں، اور عوامی ایشوز کے ساتھ ساتھ 26 نومبر اور لاپتہ افراد والے معاملے کو بھی مسلسل ہائی لائٹ جو ہے وہ کیا جائے۔ اس کے بعد جو ایک بڑا آپ اسے کہہ سکتے ہیں کہ جسے عمران خان نے ڈیمانڈ بھی کی ہے اور چیلنج بھی دیا ہے اسٹیبلشمنٹ کو بھی اور حکومت کو بھی، کیونکہ تحریک انصاف کے اوپر ہر بار یہی بات کی جاتی ہے کہ 9 مئی 2023 کے جو واقعات تھے اور اسی کی وجہ سے جو لگ بھگ 100 کے قریب پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز کو ملٹری کورٹس کی جانب سے سزائیں دی گئیں، اور انہی کا جو کیس ہے سپریم کورٹ آف پاکستان میں اس وقت جو آئینی بینچ ہے وہ سن رہا ہے۔ کل بھی سماعت ہوئی، آج بھی اس کی سماعت ہوئی ہے، اور کل بھی اس کی تیسری سماعت جو ہے وہ ہوگی۔ تو اس کے اوپر بھی عمران خان نے کہا کہ 9 مئی 2023 کا جو واقعہ ہے وہ فوج نے خود کرایا تھا، یہ ایک پری پلانڈ واقعہ تھا، اور انہوں نے کہا کہ یہی وجہ ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں جب میرے اوپر حملہ کیا گیا تو اس کی بھی سی سی ٹی وی جو فوٹیجز ہیں وہ غائب کر دی گئیں، اور اگر ان کے پاس سی سی ٹی وی فوٹیجز ہیں تو وہ پبلک کر دیں، اور اگر کوئی پاکستان تحریک انصاف کا ورکر یا پھر رہنما اس کے اندر سامنے آ گیا یا پھر اس میں کوئی شامل ہوا، تو عمران خان نے کہا کہ میں خود اس کی معافی مانگوں گا،
اور میں اسے ڈس اون بھی کروں گا. تو یہ ایک بڑا چیلنج ہے. اب دیکھتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ یا پھر جو ہماری حکومت ہے وہ اس ڈیمانڈ کو، یہ عمران خان صاحب پہلے بھی ڈیمانڈ کر چکے ہیں لیکن ایک بار پھر انہوں نے کہا کہ اگر تو واقعی میں پاکستان تحریک انصاف نے یہ کام کیا ہے تو پھر سی سی ٹی وی فوٹیج دے دیں، ہم معافی مانگیں گے اور جو سزا ہوگی قانون کے مطابق ہم اس کو ایکسیپٹ کریں گے. تو یہ ایک انٹرسٹنگ قسم کی آج اڈیالہ جیل میں عمران خان صاحب نے گفتگو کی ہے، اور ساتھ میں جو بیرسٹر علی ظفر ہیں پاکستان تحریک انصاف کے سینیٹر ہیں اور پارلیمانی لیڈر ہیں پی ٹی آئی کے سینٹ آف پاکستان میں، ان کو انہوں نے اپنی جو لیگل ٹیم ہے اس کا ایک بار پھر حصہ بنانے کی ہدایت کی ہے اور سلمان اکرم راجہ کو یہ ہدایات جاری کی ہیں. یہ تھا آج کا ویلاگ. فہیم اختر کو اجازت دیجیے. علام صاحب کا حامی ناصر ہوں.